جو فاطمہ کا قصر مہرباں نہیں ہوتا، جو فاطمہ کا قصر مہرباں نہیں ہوتا، تو میں ہوں آج جہاں پر وہاں نہیں وہاں نہیں ہوتا، اسی کی نسل میں ہوتے ہیں بے وفا پیدا، اسی کی نسل میں ہوتے ہیں بے وفا پیدا، اسی کی نسل میں ہوتے ہیں بے وفا پیدا، وفا پناہ کا جو مدح خاں نہیں نہیں ہوتا۔ ملاحظہ فرمائیں جی، بسم اللہ سے مائک بہت اچھا ہے ماشاءاللہ، مولا سلامت رہے آپ کو۔ مسلمان ہو کے بھی کافر ہی کہلائے ابو طالب، جیسے تھے انہیں ویسے نظر آئے، جو جیسے تھے انہیں ویسے نظر آئے ابو طالب، جو جیسے تھے انہیں ویسے نظر آئے ابو طالب۔ شیخ ملاحظہ فرمائے حضرات، ابو طالب کو کافر کہنے والے کافروں سن لو، کچھ غلط پڑھنا ہے تو بتائیے آپ، بولیے۔ ابو طالب کافر کہنے والے کافروں سن لو، وہاں سے کفر مٹ جائے جدھر جائے، کفر مٹ جائے جدھر جائے ابو طالب، بھتیجا شافعِ محشر ہے بیٹا ساقیِ کوثر، بھتیجا شافعِ محشر ہے بیٹا ساقیِ کوثر، جسے چاہے اسے جنت ملے جائے ابو طالب، ملے جائے ابو طالب۔ یہاں سے چند اشعار حضرات حاضر کر رہا ہوں، ایک درود کا سہارا دے دے، بسم اللہ مدن گوش ہو، پسینہ ظلم کے ماتھے پہ آیا جا رہا علی اصغر سے پوچھو مسکرایا جا رہا ہے کیوں، سے پوچھو مسکرایا جا رہا ہے کیوں۔ آج مولا عباس کے جشن حضرات، مولا عباس کے چاہنے والے بیٹھے ہیں، شیر آج فقط
ایک ماشک اتری ہے ابھی موجوں کے سینے پر. ملاحظہ فرمائیں گے حضرات, فقط ایک ماشک اتری ہے ابھی موجوں کے سینے پر, بدن دریا محمد سے کوئی پوچھے سلا کر اپنے بستر پر, محمد سے کوئی پوچھے سلا کر اپنے بستر پر, علی کو آج پہ جا رہا ہے کیوں. ملاحظہ فرمائیے بھی شیر حضرات, دیکھیں شاید کسی لائق ہو. معراج بھائی, ستم کی موت حق کی زندگی کی بات ہے ورنہ, ستم کی موت سرینوں کے سلا پورا سلایا جا رہا ہے. سلا پورا سنایا جا رہا ہے کیوں. شیر ملاحظہ فرمائے حضرات, نہیں ہے مرد کیا کوئی بھی اصحاب پیغمبر میں. ارے حضرات ایسے سنیے گا, ایسا لگ رہا آدھی مجلس ہو رہی ہے, آدھی محفل ہو رہی ہے. ایک درود پڑھیں مل جل کے حضرات, تاکہ لگے کہ محفل ہو رہی ہے. لگ ہے دری نہیں ہے علی کو آج خیبر میں بلایا جا رہا ہے. علی کو آج پیغمبر جا رہا ہے کیوں. شیر ملاحظہ فرمائے حضرات, حاضر کرتا ہوں. اگر زندہ نہیں ہے عاشقان آل پیغمبر, یہ شان
ملاحظہ فرمائیں حضرات. علی کے چاہنے والوں سے جب دل ہی نہیں ملتے. محمد مصطفیٰ نے جن کو محفل سے اٹھایا تھا. محمد مصطفیٰ نے جن کو محفل سے اٹھایا تھا انہیں لوگوں کو منبر پر بٹھایا جا رہا. محمد مصطفیٰ نے جن کو محفل سے اٹھایا تھا انہیں لوگوں کو منبر پر بٹھایا جا رہا ہے کیوں. محمد مصطفیٰ نبی کا نام لے لے کر کے وحشت ناک آنکھوں میں. نبی کا نام لے لے کر کے وحشت ناک آنکھوں میں علی کے بغض کا شاہِ مردہ شیرِ یزدہ قوتِ پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار می سمیت مار نعرہ حیدر نعرہ بوزر جس جس کے ہاتھوں میں مولا عباس کے بازوؤں کا قرض ہے وہی دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بول نعرہ حیدری حیدری. وہ گونج سنائی نہیں دی جو بالا بنکی کی گونج بول نعرہ حیدری علی کا نبی کا نام لے لے کر کے وحشت ناک آنکھوں میں علی کے بغض کا سرما لگایا جا رہا ہے کیوں. بغض کا جا رہا ہے کیوں.
درود پڑھ دے محمد آل محمد. ملاحظہ فرمائے حضرات, ایک مطلع چند اشعار ابھی چند روز قبل ایک ڈھاکہ میں مصرع تھا, شیخ کو نانا کے وسیلے سے ملا ہے اکبر. شیخ کو نانا کے وسیلے سے ملا ہے, نانا کے وسیلے سے ملا ہے اکبر. مطلع بطور خاص حاضر کر رہا ہوں حضرات, ملاحظہ فرمائے. بسم اللہ, ایک اور درود تارانہ پیش کر دیں گا. ایک سلوات اور پڑھ دیجیے آپ حضرات. بابا زبان تنوش پونیا جی کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں, ایک سلوات اور پڑھیے محمد والے محمد کا. اس دیش میں تشریف لے آئے. ایک اور درود پڑھے حضرات مل جل کے ہمارے مہمان آئے سب کے درمیان. گزارش کرتا ہوں کہ آپ اسٹیج پہ تشریف لے آئے. ہمارے مخصوص مہمان نعرہ حیدری, نعرہ صلوات, اللہ اللہ صلی اللہ محمد والا. مطلع حاضر کر رہا ہوں نایا بھائی. دیکھیں حضرات متوجہ رہے میرے پر, مطلب وہ چلتا رہے گا. وہ سب ملاحظہ فرما. ذات معبود سے اس طرح جڑا ہے اکبر. ملاحظہ فرما, ذات معبود سے اس طرح جڑا ہے اکبر. ذات معبود سے اس طرح جڑا ہے اکبر, جب بھی اللہ کہا ہے تو کہا ہے. بابا بابا جب بھی اللہ اکبر. بہت نازک شعر حاضر کر رہا ہوں حضرات, دیکھیے گا. بس یہ ہے سانس گناہوں سے بچا لے. گناہوں سے بچا لیتا ہے. بس یہ احساس گناہوں سے بچا لیتا ہے, جیسے ہر وقت مجھے دیکھ رہا ہے. جیسے ہر وقت مجھے دیکھ رہا ہے اکبر. شیر ملاحظہ فرمائے حضرات, آواز پہ بالکل نہیں جائیے گا. شیر ملاحظہ فرمائے. بسم اللہ. جن میلان ولایت نہیں شامل ہوتا. بولیں گے حضرات دوستوں مجھے مجھے. جن میں اعلان ولایت نہیں شامل ہوتا, ایسی مکروہ اذانوں سے خفا ہے.
ایسی مکلوح اذانوں سے خفا ہے اکبر. یہ بھی ایک بہت نازک شعر حاضر کر رہا ہوں. بسم اللہ مت پوچھ. یہ ہے معراج محبت یا عقیدت میری. یہ ہے معراج محبت یا عقیدت میری. یہ ہے معراج محبت یا عقیدت میری. نام لکھ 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 کے محمد کا پڑھا ہے اکبر.